अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज मैं नावल काफ़ अब्दुल्ला वसीम का एपिसोड 6 पढ़ने वाली हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बाब नंबर 6, कफ्स। क्या हो जाता है इंसान को, उसे कफ्स में रहना क्यों पसंद है, या फिर उसे दूसरों का कफ्स में रहना क्यों पसंद है, और वो दूसरों को कफ्स में बंद करता ही क्यों है। इंसान ऐसे क्यों करता है? क्योंकि वो हासिद है, नाशुक्रा है, जल्दबाज है और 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 कमज़ोर है। वो नहीं चाहता कि कोई उससे आगे बढ़े। वो नहीं चाहता कि वो अपने माजी को भुला कर आगे बढ़े। तो इसीलिए वो कभी ख़ुद को कफ्स में बंद कर लेता है तो कभी दूसरों को। लेकिन हकीकत ये है कि उसे दूसरों का कफ्स में कैद होना ज़्यादा पसंद है। वो दूसरों को तकलीफ़ देकर ख़ुद को बड़ा समझता है, तभी तो वो हर वक्त दूसरों को नीचा दिखाने के मौके ढूंढता है। उसे किसी की खुशी में अच्छी ही नहीं लगती, किसी की कामयाबी बुरी लगती है, किसी का हुस्न बुरा लगता है, किसी का सांस लेना भी। और ख़ुद को कफ्स पे रख कर वो अपने आप को मज़लूम ज़ाहिर करता है ताकि लोग उससे हमदर्दी करें, उसके साथ अच्छा सलूक करें और उस पर तरस खाएं, ताकि ताकि उसकी दूसरों के ख़िलाफ़ मुहाज़राइयाँ किसी को भी नज़र ना आए और वो अपना काम आराम से करता रहे। अब ऐसे ही दुनिया चल रही है। इसका हल यही है कि इंसान ख़ुद भी कफ्स में कैद ना हो और ना ही वो दूसरों को कैद करे। खुली फ़िज़ा में सांस ले ताकि सबकी ज़िंदगी में ताज़गी बिखेर सके। जैसा सोचा था वैसा ही हुआ। सूफियान ने अपनी अम्मी और अब्बू से लड़ झगड़ कर उन्हें शादी के लिए मना लिया था। और सिर्फ यही नहीं, उसने 1-2 माह में ही शादी की तारीख रखने का भी कहा था। अच्छा हुआ कि उसकी अम्मी मान गई, या शायद उन्हें मानना ही पड़ा क्योंकि ये सवेरा का हुक्म था। अब सवेरा का हुक्म और सूफियान उस पर सर न झुकाए तो खैर नहीं। अम्मी और असद के घर आने से कबल ही मुझे अपनी शादी की खबर पहुंच चुकी थी। सूफियान से मेरी बात हुई अभी 10 ही मिनट गुजरे थे। मैं बहुत खुश थी। कैसा रहा सब? मैंने मुस्कुराते हुए अम्मी से पूछा। असद ने सर झटक कर मंजर से गायब होना मुनासिब समझा। अच्छा ही था, यहाँ रहकर भी उसने मेरे ख़िलाफ़ जहर ही उगलना था। सवेरा, अम्मी ने मुझे दोनों कंधों से थाम लिया। ये लोग हमारी समझ में नहीं आते, तुम यहाँ शादी मत करो। अम्मी, आप ये क्या कह रही हैं? मैंने उनके हाथ झटक दिए। मैं ठीक कह रही हूँ सवेरा। उसकी अम्मी ने आज भी मुझे बातों बातों में सुनाया कि वो उसकी शादी से नाखुश है। वो बार बार अपनी भांजी का जिक्र कर रही थी। मुझे इतनी शर्मिंदगी हुई। साफ मुझे कह रही थी कि सवेरा से ज़्यादा पढ़ी लिखी है। वो तो बहुत ख्वाहिशमंद थी कि उनकी भांजी का सूफियान से रिश्ता हो जाए, लेकिन सूफियान। अम्मी ने मुझे बताया। उनके लहजे में दुख था। वो शायद मेरी वजह से परेशान थी। अम्मी, सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि उनका बेटा भी यही चाहता है। अब जब दूल्हा दुल्हन राज़ी हैं तो ये लोग कौन होते हैं? मैंने कहा। लेकिन सवेरा, तुम बात को समझो। तुमने सिर्फ सूफियान के साथ ही ज़िंदगी नहीं गुजारनी, उसके घर वालों के साथ रहना है। तुम्हें हर तरह से सोचना चाहिए। वो उस रिश्ते से नाखुश है। अम्मी ने कहा। नाखुश तो आप भी हैं इस रिश्ते से। मेरे जवाब ने अम्मी को चुप करवा दिया। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि मुझे उन लोगों की कोई परवाह नहीं है, मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है। आप मेरी फ़िक्र ना करें, मैं सब खुद ही हैंडल कर लूँगी। मैंने इतने वसूख से कहा था जैसे मुझे इल्म था कि आगे क्या क्या होने वाला है। मैं अब कुछ नहीं बोलूँगी, तुम भी मेरी समझ से बाहर हो। अम्मी नफ़ी में सर हिलाते हुए अपने कमरे में चली गई। असद पहले ही उनके कमरे में था। मैं कुछ देर वहाँ खड़ी रही और इतने में मुझे असद और अम्मी की बहस की आवाज़ें आने लगी। मुझे कुछ ख़ास समझ ना आया, लेकिन मैं जानती थी कि मौज़ूए गुफ्तगू सवेरा ही है। मेरी जूती को भी परवाह नहीं है। मैं पैर पटक कर चली गई। तुम्हारी अम्मी शादी से नाखुश है? मैंने उस दिन सूफियान से पूछा। हमारी शादी में 2 हफ्ते रह गए थे।
میں بہانے سے گھر سے نکلی تھی تاکہ سفیان سے مل سکوں۔ میں آج کافی دنوں بعد اس سے ملی تھی، فون پہ ہی ساری باتیں ہو جاتی تھیں، تو ملنے کا کیا فائدہ؟ شاپنگ کا بہانہ سب سے اچھا ہے۔ میں نے اس بار بھی انم کا نام استعمال کیا۔ تمہیں کس نے کہا؟ سفیان نے مجھ سے پوچھا۔ نہیں، مجھے بس ایسے ہی لگا۔ میں نے سرسری انداز میں کندھے اچکائے۔ میں نے امی کا نام نہیں لیا تھا۔ نہیں، تمہیں غلط لگا، وہ خوش ہیں۔ اصل میں نے کبھی ایسے ان کے فیصلے کی خلاف ورزی نہیں کی، تو شاید اسی لیے وہ کچھ ناراض سی ہیں۔ لیکن ماں باپ بچوں سے زیادہ دیر تک ناراض نہیں رہ سکتے۔ وہ مان تو گئی ہیں، اور اسی وجہ سے تو ہماری شادی ہو رہی ہے۔ سفیان مسکرایا۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ میں اور وہ کافی پی رہے تھے۔ شاید میں نے تبصرہ کیا۔ اب پتہ نہیں امی جھوٹ بول رہی تھی یا سفیان۔ سفیان میرے ساتھ جھوٹ نہیں بول سکتا، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ امی تو ویسے ہی مجھے ناپسند کرتی ہیں، اور وہ بھی تو اس رشتے سے ناخوش ہی ہیں، تو شاید بس میں سفیان کی امی کے حوالے سے ایسی باتیں کرتی ہیں۔ مجھے کیا لگے، جو بولتا ہے بول ہی جائے۔ دیکھو سفیان، اب ہم بڑے ہو چکے ہیں، اپنے فیصلے لینے کا اختیار ہمارے پاس ہے۔ اگر تم اور میں نے اپنی شادی حوالے سے فیصلہ کیا ہے تو اس میں کچھ بھی غلط نہیں ہے۔ یہ ہمارا حق ہے کہ ہم پسند کی شادی کریں۔ اگر ہمارے گھر والے اس پہ ناخوش ہیں تو یہ ان کا مسئلہ ہے، ہمارا نہیں۔ میں نے سفیان کی برین واشنگ شروع کی۔ ہاں، صحیح کہہ رہی ہو تم، سفیان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سویرا ٹھیک ہی کہتی ہے، میں اتراتے ہوئے بولی۔ کوئی شک نہیں۔ سفیان نے محبت بھری نگاہوں سے مجھے دیکھا۔ اس کی یہ محبت ہی تو مجھے چاہیے۔ یہ محبت ہوگی تو میری زندگی میں سکون رہے گا۔ میں تم سے بے انتہا محبت کرتا ہوں سویرا، میں تمہارے عشق میں اندھا ہو گیا ہوں۔ وہ محبت سے مجھے کہہ رہا تھا، میں نے پھولیں نہیں سما رہی تھی۔ سفیان کو مجھ سے ایسی محبت ہونی چاہیے جس میں وہ اندھا ہو جائے، اور کچھ لوگ ہی۔ اس نے مجھ سے کہا، اور پھر کچھ دیر مزید وہاں بیٹھے رہنے کے بعد ہم اٹھ گئے۔ سفیان چلا گیا تھا، میں نے انم کو بلا لیا تھا۔ وہ پاس میں ہی تھی تو جلدی آ گئی۔ پھر ہم نے کچھ شاپنگ کی۔ ایسے کم از کم میرا بہانہ اب بہانہ نہیں رہا تھا۔ میں اس گھر سے چلی گئی تھی جہاں میری زندگی کو سکون نہیں تھا، اس گھر میں جہاں میری کوئی عزت نہیں تھی، میری کوئی ویلیو نہیں تھی، میری کسی کو پرواہ نہیں تھی۔ وہ سب اپنی اپنی زندگیوں میں ہی مگن تھے۔ وہ میرے خلاف ہی سوچتے تھے، وہ مجھے برا کہتے تھے، انہیں میں ہی غلط لگتی تھی۔ آخر میں کب تک ایسے رہتی؟ ایسے میں اگر میں سفیان جیسا کسی چاہنے والے کا انتظار نہ کرتی تو کیا کرتی؟ میں خود کو اور کتنا گرا دیتی ان سب کی نظروں میں۔ میری قدر کھو چکی تھی، میں بے مول ہو گئی تھی۔ میں نے شکر ادا کیا تھا جب میں اس گھر سے نکلی تھی۔ اب میں یہاں واپس کبھی نہیں آؤں گی، کبھی نہیں۔ میں آج دلہن بن کر خزب ڈھا رہی تھی۔ میرے حسن کا دیوانہ مجھے لے کر اپنے گھر چلا گیا تھا۔ میں جاتے ہوئے اپنی امی اور بھائی سے ملی تک نہیں تھی۔ ان لوگوں نے مجھے بہت دکھ دیا تھا، مجھے بہت ڈیگریڈ کیا تھا۔ میں ان سے جھوٹے آنسوؤں کے ساتھ نہیں مل سکتی تھی۔ معذرت کہ کوئی معذرت نہیں، بس۔ سفیان مجھے دیکھ رہا تھا۔ ہم دونوں نے ساری دنیا کے سامنے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو دل و جان سے قبول کر لیا ہے۔ اب وہ میرا شوہر ہے اور میں اس کی بیگم ہوں۔ میں اس کے سامنے دلہن بنی بیٹھی تھی۔ وہ میرے چہرے پہ اتنی محبت بھری نگاہیں جمائے ہوئے تھا۔ تم کتنی خوبصورت ہو سویرا، اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ میں کتنا خوش قسمت ہوں کہ تم مجھے ملی ہو۔ اس کی خوشی دیدنی تھی۔ میں فخر محسوس کر رہی تھی۔ ہاں، میرا انداز بھی فخریہ تھا۔ فائنلی ہماری شادی ہو گئی ہے، سفیان نے کہا۔ ہم دونوں نے شادی کے لیے اپنے گھر والوں سے جھگڑا کیا ہے، اب مجھے اس انتخاب پہ فخر ہے۔ سفیان کی محبت آج آسمان سے باتیں کر رہی تھی۔ میں نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا۔ اس نے میرے ہاتھ اپنے لبوں سے لگا لیا۔ میں نے اس کی محبت کی آتش اپنے اندر تک محسوس کی تھی۔ میں بھی سفیان سے ایسی ہی محبت کرتی تھی۔ محبت ایک قفس ہے، اس قفس کے سلاخوں پہ پھولوں کی بیلیں گول گول گھومتی ہیں۔ تازگی کا احساس ہوتا ہے، سارے مناظر دل کو لبھاتے ہیں۔ ہواؤں میں سکون سے ٹپکتا ہے، اوس ہر جگہ چمکتی ہے۔
اندر تک روح تازہ ہو جاتی ہے، مگر دوسری طرف ایک ایسا قفس بھی ہوتا ہے جس میں گھٹن محسوس ہوتی ہے، سلاخیں زنگلود ہوتی ہیں، پھول سڑ چکے ہوتے ہیں، منظر گدلے پانی کی طرح لگتا ہے، ہوائیں چلنا ہی بند ہو جاتی ہیں، روح تڑپ اٹھتی ہے اور انسان مر جاتا ہے۔ یہ محبت اور نفرت کے قفس کا فرق ہے۔